अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, जस्टिस काजी फायज ईसा केस की सुप्रीम कोर्ट में कार्रवाई मुकम्मल हो गई है। आज फैसला आने का इम्कान है। आज शाम तक जस्टिस उमर अता बंदियाल जो 10 रुकनी बेंच के सरबराह हैं, जस्टिस काजी फायज ईसा की दरखास्तों का केस है ये कि सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में काजी फायज ईसा के ख़िलाफ़ जो सदारती रेफरेंस था उस पर कार्रवाइयाँ रुकवाई जाएँ। कार्रवाई ये दरखास्तें थी और ये केस चल रहा था सुप्रीम कोर्ट में। आज इसकी समाअतों का सिलसिला मुकम्मल हुआ है। गुज़श्ता रोज़ वफाक के वकील वफाक के जो वकील हैं फ़ारूक नसीम, उन्होंने अपने दलाइल मुकम्मल किए थे। और जस्टिस काजी फायज ईसा की अहलिया ने भी अपना वीडियो बयान दे दिया था। आज फिर जो फ़ारूक नसीम ने दलाइल दिए थे उन पर जो एतराज़ात थे उनके जवाबात आज सुप्रीम कोर्ट में दिए हैं मुनीर मलिक ने, जो जस्टिस काजी फायज ईसा के वकील हैं। क्या आज की कार्रवाई हुई? आज फिर जो जस्टिस काजी फायज ईसा की अहलिया के जो टैक्स का जो रिकॉर्ड है वो भी सरे बमोहर लिफाफा जो है उसका लिफाफे में बंद जो है सुप्रीम कोर्ट में जमा करा दिया गया है। एफबीआर की तरफ से भी, मुनीर मलिक की तरफ से भी और फ़ारूक नसीम की तरफ से भी। तो जस्टिस उमर अता बंदियाल ने कहा है कि आज अगर जजेस मुत्तफिक हो जाते हैं तो फिर आज शाम तक फ़ैसला दे देंगे। इम्कान है कि फ़ैसला आज आ सकता है, तो फ़ैसला फ़िलहाल महफूज कर लिया गया है। मुनीर मलिक ने जो जवाबात दिए हैं वो मैं आपको पढ़कर सुनाऊंगा कि कौन कौन से एतराज़ात उन्होंने किए हैं फ़ारूक नसीम के दलाइल पर। एक तो ये कहा है कि इफ्तिखार चौधरी केस में सुप्रीम जुडिशल कौंसिल पर बदनीयती के इल्ज़ामात थे। ये मुनीर मलिक ने कहा है। आज सुप्रीम जुडिशल कौंसिल ने बदनीयती पर कोई फ़ैसला नहीं दिया था। तवक्को है कि मुझे जुडिशल कौंसिल की बदनीयती पर बात नहीं करनी पड़ेगी और आज ही मैं कोशिश करूंगा, अपने दलाइल मुकम्मल करूंगा। तो वो ज़ाहिर है आज दलाइल उन्होंने मुकम्मल कर लिए हैं। लेकिन मुनीर मलिक के साथ साथ फिर सुप्रीम कोर्ट बार के वकील हैं हामिद खान, उन्होंने भी अपने दलाइल दिए। और सिंध बार कौंसिल के वकील हैं रज़ा रब्बानी, उन्होंने भी दलाइल दिए। केपी के बार काउंसिल के वकील हैं इफ्तिखार गिलानी, उन्होंने भी दलाइल दिए। रेफरेंस के ख़िलाफ़ हैं इन्होंने ये आए हैं वकला जो हैं। इफ्तिखार गिलानी ने कहा कि मैं केपी के 20,000 वकला की नुमाइंदगी कर रहा हूँ और जस्टिस काजी फायज ईसा कोई हमारे रिश्तेदार नहीं है, इन वकला के रिश्तेदार नहीं है, लेकिन वकला इनके साथ खड़े हो गए हैं। और 29 दरख्वास्तें जो हैं मुख्तलिफ जो हैं जस्टिस काजी फायज ईसा रेफरेंस के मामले पर जो हैं सुप्रीम कोर्ट में आई हैं, तो ये ऐसे नहीं आई। तो मुनीर मलिक के जो जवाबात थे वो बहुत इम्पॉर्टेंट है, वो भी आपको मैं सुनाता जाऊंगा। मुनीर मलिक ने कहा है कि एक तो समझ में नहीं आ रही कि हुकूमत का असल में केस है क्या। फ़ारूक नसीम ने कहा है कि इनका असल केस वो नहीं है जो रेफरेंस में है। बरतानवी जज जस्टिस जबराल्टर के अहलिया के ख़त और उनकी बरतरफी का हवाला फ़ारूक नसीम ने दिया है। तो जस्टिस जबराल्टर जो हैं उन्होंने ख़ुद को अहलिया की मुहिम के साथ मुंसलिक किया हुआ था। जस्टिस काजी फायज ईसा ने कभी अहलिया की जायदादें खुद से मंसूब नहीं की, एक बात। और ये भी कहा है कि इलेक्शन और नेब कवानीन में शोहर अहलिया के असासों पर जवाबदा होता है। फ़ारूक नसीम ने कहा कि जस्टिस काजी फायज ईसा ने सुप्रीम कोर्ट आने में देर कर दी। ये मुनीर मलिक साहब कह रहे हैं। और ये भी कह रहे हैं कि बदकिस्मती से फ़ारूक नसीम गलत बस में सवार हो गए हैं। हुकूमत एफबीआर जाने की बजाय सुप्रीम जुडिशल कौंसिल चली गई। ये यानी गलत बस थी कि एफबीआर में जाना चाहिए था टैक्स का मामला अगर है तो, लेकिन हुकूमत सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में चली गई। तो ये गलत बस में फ़ारूक नसीम बैठ गए हैं। एफबीआर अपना काम करे, हमने कभी रुकावट नहीं डाली, मुनीर मलिक कहते हैं। और ये भी कहते हैं कि जस्टिस काजी फायज ईसा ने अपनी और अदलिया की इज्जत की खातिर रेफरेंस चैलेंज किया।
چاہتے ہیں کہ عدلیہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس کو کالعدم قرار دے۔ سپریم جوڈیشل کونسل کے احکامات اور شوکاز نوٹس میں فرق ہے۔ لندن جائیدادوں کی تلاش کے لیے 192.com کو استعمال کیا گیا۔ 192.com پر سرچ کرنے کے لیے ادائیگی کرنا پڑتی ہے۔ آن لائن ادائیگی کی رسید جو ہے وہ ویب سائٹ متعلقہ بندے کو ای میل کر دیتی ہے۔ ضیاء المصطفیٰ نے ہائی کمیشن کے تصدیق شدہ جائیداد کی 3 نقول حاصل کیں، جن سیاسی شخصیات کی سرچ کیں اس کی رسیدیں بھی ساتھ لگائی ہیں۔ حکومت رسیدیں دے دے تو سامنے آ جائے گا کہ جائیدادیں کس نے سرچ کی ہیں، اور ظاہر ہے جس نے سرچ کی ہیں تو اس کے نام پر ہی پیمنٹ کی سرچ انجن نے رسیدیں بھیجی ہوں گی، وہ رسیدیں حکومت دکھا دے، پتہ چل جائے گا کہ کس نے جائیدادیں سرچ کی تھی۔ اور وحید ڈوگر نے صرف ایک جائیداد کا بتایا تھا۔ اگر سرچ اثاثہ جات ریکوری یونٹ نے کی ہے تو پھر رسیدیں دے دیں۔ حکومت کہتی ہے کہ دھرنا فیصلے پر ایکشن لینا ہوتا تو دونوں ججز کے خلاف لیتے، صرف قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ہی کیوں؟ حکومت صرف فیض آباد دھرنا کیس کا فیصلہ لکھنے والے جج کو ہٹانا چاہ رہی ہے، منیر ملک کہتے ہیں۔ اور یہ بھی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے منی ٹریل سے متعلق دستاویز جمع کرا دی ہیں۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی اہلیہ نے زرعی زمین اور پاسپورٹ کی نقول بھی جمع کرا دی ہیں۔ سپریم کورٹ نے پاکستان سے باہر گئے پیسے کو واپس لانے کے لیے کمیٹی بنائی تھی۔ سپریم کورٹ کی کمیٹی نے تجویز کیا تھا کہ آمدن اور اثاثوں کے فارم میں کئی ابہام ہیں۔ کہا گیا کہ افتخار چودھری کیس میں شوکاز نوٹس جاری نہیں ہوا تھا۔ اول تو آرٹیکل 209 میں شوکاز نوٹس کا ذکر ہی نہیں ہے۔ سپریم جوڈیشل کونسل نے افتخار چودھری کو طلبی کا نوٹس جاری کیا تھا۔ سپریم جوڈیشل کونسل صدر کے کنڈکٹ اور بدنیتی کا جائزہ نہیں لے سکتی۔ سپریم جوڈیشل کونسل کا کام صرف حقائق کا تعین کرنا ہوتا ہے۔ وزیر اعظم کو کوئی نیا ادارہ یا ایجنسی بنانے کا اختیار نہیں ہے۔ اثاثہ جات ریکوری یونٹ کی تشکیل کے لیے رولز میں ترمیم کرنا ضروری تھی۔ اثاثہ جات ریکوری یونٹ کے ٹی او آرز قانون کے خلاف ہیں، منیر ملک کہتے ہیں۔ اور پھر کہا ہے کہ ضابطۂ قانون سازی کے بغیر اثاثہ جات ریکوری یونٹ جیسا ادارہ نہیں بنایا جا سکتا۔ جو ریلیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو چاہیے وہ جوڈیشل کونسل نہیں دے سکتی۔ یہ منیر ملک نے جوابات دیے ہیں فاروق نسیم کے دلائل کے رپلائی میں، اور اس کے ریسپانس میں یہ جوابات آج دیے ہیں۔ انہوں نے اپنا موقف مکمل کر لیا ہے۔ منیر ملک کے پہلے دلائل ہو چکے تھے، پھر فاروق نسیم جو ہیں وکیل وفاق کے جو وکیل ہیں انہوں نے بھی اپنے دلائل مکمل گزشتہ روز ہی کر لیے تھے۔ گزشتہ روز پھر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی اہلیہ نے بیان دینا چاہا، اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے خود پیشکش کی، سپریم کورٹ میں آ کر خود پیش ہوئے 2 دن پہلے، اور سپریم کورٹ سے پیغام پہنچایا اپنی اہلیہ کا کہ میری اہلیہ چاہتی ہیں کہ وہ خود ویڈیو بیان دیں، خود وضاحت کریں اپنی جائیدادوں سے متعلق، تو میری درخواست ہوگی کہ میری اہلیہ کو سنا جائے۔ اس کے بعد جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی اہلیہ نے گزشتہ روز جو ویڈیو بیان دیا تھا وہ بھی میں نے آپ کے ساتھ رات جو پروگرام کیا تھا اپلوڈ، اس میں شیئر کر دیا تھا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی اہلیہ کا کیا موقف ہے۔ پھر وہ جو ان کے ٹیکس کی جو ریکارڈ ہے وہ بھی سپریم کورٹ نے گزشتہ روز طلب کیا تھا کہ وہ سپریم کورٹ میں پیش کیا جائے۔ ایف بی آر نے بھی وہ سرے بمہر جو ہے وہ لفافہ سپریم کورٹ میں آج دے دیا ہے، پھر فاروق نسیم نے بھی دے دیا، اسی طرح منیر ملک نے بھی۔ تو یہ وکلاء کے جو دلائل تھے وہ مکمل ہو گئے ہیں۔ کارروائی اور سماعتوں کا سلسلہ جو ہے آج مکمل ہو گیا ہے۔ آج ہی جسٹس عمر عطا بندیال نے یہ کہا ہے کہ ہمیں تھوڑا سا وقت چاہیے مشاورت کے لیے، جو ججز ہیں، جو 10 رکنی بینچ ہے اس کو تھوڑا سا وقت چاہیے مشاورت کے لیے، اور ہم کوشش کریں گے کہ آج ہی فیصلہ دے دیں۔ اگر ججز اس پر متفق ہو جاتے ہیں تو
تو امکان ہے کہ 4 بجے 4:30 5 بجے کے قریب آج جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی درخواستوں جو صدارتی ریفرنس کے خلاف انہوں نے دی ہیں ان پر جو فیصلہ ہے وہ سپریم کورٹ سے آ جائے گا. فیصلہ جب آئے گا تو وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا. اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی. تب تک اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.